بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علی محمد و علی محمد. شاہ زنجانی کا اشانہ زنجانی راولپنڈی سے آپ سے مخاطب ہوں. بین الاقوامی حالات بھی بڑے نازک اور اہم چل رہے ہیں، اور ہمارے وطن عزیز کے بھی سیاسی حالات بہت ہی نازک چل رہے ہیں. بین الاقوامی حالات کے لیے تو زنجانی جنتری میری حاضر ہے 2021 کی. آج کل جو بیت المقدس کا سلسلہ اور جو جنگ و جدل کا ایک صورت بنی ہوئی ہے، آپ یہ جنتری تحفتاً پی ڈی ایف فائل منگوا کے آگے بین الاقوامی حالات کیسے ہونے جانے اس کا آپ بآسانی مطالعہ کر سکتے ہیں. ہماری طرف سے یہ جنتری کی جو کاپی ہے جس میں پورے سال کے نہایت اہم مضامین دیے ہوئے ہیں، آپ کے لیے گفٹ ہے. آپ اس کی پی ڈی ایف فائل منگوا کے اپنی ذاتی اور بین الاقوامی انٹرنیشنل جو پروڈکشنز ہیں اس کی رانمائی بآسانی لے سکتے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری، ڈیرو دعاؤں کے ساتھ اجازت سے ہوں گا. میں چھتے زندگی ابھی دوبارہ کسی اور بہتر پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.